ماشاءاللہ دبئی میٹرو چل رہی ہے الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے۔ بارش کے بعد کی صورتحال کافی الحمدللہ کافی دبئی نارمل ہو گیا ہے ماشاءاللہ، جیسے پہلے گامزن تھا چل کی بات بتاؤں آپ لوگوں کو۔ مزے کی بات یہ ہے دبئی میں جہاں پہ بھی ماشاءاللہ مسجد ہے نا، اس مسجد کی پارکنگ ہوتی ہے، بندہ گاڑی میں آتا ہے نا، گاڑی پارکنگ میں لگاتا ہے، پھر آرام سے نماز۔ ایک مزے کی بات بتاؤں، جس دن بارش ہو رہی تھی یا بارش ختم ہو چکی تھی تو یہ جگہ سے میں گزرا تھا، میں نے ویڈیو بنائی تھی، میں وہ بھی ویڈیو دکھاؤں گا جو آج کی ہے، وہ بھی دکھاؤں گا۔ ماشاءاللہ پتہ بھی نہیں چلتا کہ بارش آئی ہے یا نہیں ہے۔ اگر وہ فرسٹ والی ویڈیو دیکھیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ بارش آئی تھی، لیکن ابھی ریئل دیکھیں تو ایسا لگتا ہے بارش نہیں آئی۔ دیکھیں ماشاءاللہ یہ جگہ بالکل کلیئر ہو چکی ہے، ورنہ یہاں پر اس دن کافی پانی تھا، رات کا ٹائم تھا، وہ ویڈیو بھی میں آپ لوگوں کو دکھا سکتا ہوں اسی کے اندر۔ اور الحمدللہ دبئی کافی کلیئر ہو چکا ہے اور ہو بھی رہا ہے۔ تو فرینڈز دیکھ سکتے ہو سب گاڑیاں کافی خراب ہو کے کھڑی ہیں ادھر، ہر روڈ پہ بہت زیادہ نقصان ہے، بہت زیادہ پانی ہے، پولیس آیا ہوا ہے۔ ماشاءاللہ دبئی میٹرو چل رہی ہے الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے۔ بارش کے بعد کی صورتحال کافی الحمدللہ کافی دبئی نارمل ہو گیا ہے ماشاءاللہ، جیسے پہلے گامزن تھا چل رہا تھا ویسا ہی چل رہا ہے، اللہ کا شکر ہے۔ یہاں سامنے پانی تھا، یہ شیخ زاید روڈ پہ بند تھا، کلیئر ہو گیا ہے الحمدللہ۔ ابھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ، آج ہم لوگ ویڈیو بنائیں گے کہ دبئی بارش کے بعد ابھی کیسا ہو گیا ہے، مطلب کافی نارمل ہو گیا، اچھا ہو گیا، صحیح ہو گیا، بالکل کوئی گنجائش نہیں ہے، مطلب 100 میں سے 95% دبئی کلیئر ہو گیا ماشاءاللہ۔ تو آپ لوگ ہمارے ساتھ بنے رہیں اور ہم لوگ چلتے ہیں پاک دربار پہ، کھانا کھاتے ہیں، کھانا کھانے کے بعد اور آپ کو دکھاتے ہیں سچویشن کیا ہے، صورتحال کیا ہے ماشاءاللہ۔ السلام علیکم، اللہ تعالیٰ کی رحمت شکر و کرم کے ساتھ آج کی ویڈیو کا آغاز کرتا ہوں۔ ابھی تک جس بھائی نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن دبا دیں۔ فرینڈز ویلکم ٹو انادر ولاگ۔ آج کے ہماری ویڈیو کا عنوان ہوگا دبئی میں بارش جو ہوئی ہے اس کے بعد کی صورتحال کیا ہے، دبئی کتنا کلیئر ہو گیا۔ کنفرم ہے الحمدللہ 95% کلیئر ہو گیا۔ اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ یہ سامنے دبئی مرینا ہے، اور ابھی میں کھڑا ہوں، یہ شوبہ ریئلٹی میٹرو اسٹیشن ہے یہ والا، تو یہ میں نے اپنی گاڑی کھڑی کر دی ہے ادھر، اور میں جا رہا ہوں ادھر نیچے پاک دربار ہے، کلسٹر ٹی میں کھانا کھانے۔ تو فرینڈز دیکھ سکتے ہیں جب یہ بارش آئی تھی یہ پانی یہاں تک فل تھا، ابھی بھی دیکھیں یہ یہاں اوپر بھی آ رہا تھا، ابھی وہاں نیچے چلا گیا، ابھی مطلب کنٹرول ہے۔ یہ پہلے پانی اس میں بہت کم ہوتا تھا، یہ لیک میں بارش کی وجہ سے یہاں تک فل آ گیا تھا اوپر تک، یہ دیکھیں یہ نشان بھی پڑے ہیں۔ اور یہ سامنے پاک دربار ہے، اس کے اوپر چل کر ہم لوگ کھانا کھاتے ہیں، دیکھتے ہیں آج کھانے میں کیا ہے۔ ہمارا ایریا وہ ہے، یہ جو میڈل والا ٹاور بڑا نظر آ رہا ہے نا، ہم وہاں پہ رہتے ہیں۔ دیکھتے ہو یہ ہے مٹن پشاوری پاک دربار کا، ساتھ میں یہ ہے سلاد، ساتھ میں یہ ہے گرما گرم روٹی، اور ساتھ میں یہ ہے رائتا، اور یہ رہا ایک پانی چھوٹا والا پاک دربار کا۔ اگر کسی بھائی کو کھانا کھانا ہے آ جائیں دبئی میں، کھانا کھلائیں گے، رہنے کا بھی دیں گے، بڑا پیارا سا لیک ہے ساتھ میں، اور ادھر بیٹھ کر کھانا کھاؤ، یہ والا پاک دربار۔ مزے کی بات بتاؤں آپ لوگوں کو، مزے کی بات یہ ہے دبئی میں جہاں پہ بھی ماشاءاللہ مسجد ہے نا، اس مسجد کی پارکنگ ہوتی ہے، بندہ گاڑی میں آتا ہے نا، گاڑی پارکنگ میں لگاتا ہے، پھر آرام سے نماز پڑھتا ہے۔ اب دیکھیں یہ ہم نے اپنی گاڑی لگائی، اور بھی جگہ پڑی ہے، کافی لوگ گاڑی لگا کے دیکھ سکتے ہو نماز پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ رہی مسجد، یہ تو بہت ہی اچھا اقدام ہے ماشاءاللہ دبئی حکومت کا۔ اور ابھی چلتے ہیں مسجد نماز پڑھتے ہیں، میں ابھی دبئی مرینا میں ہوں، تھوڑا ادھر کا بھی وزٹ کریں گے فرینڈز، ٹھیک ہے نا۔ سو فرینڈز الحمدللہ عصر کی نماز پڑھ لی ہے اور دبئی مرینا میں ہوں، اور مسجد کے پاس کا ویو یہ دیکھیں، ساتھ میں یہ بورڈز ہیں چھوٹے بھی بڑے بھی، یہاں پر ان کی ٹکٹ ہوتی ہے
لے کے بک کر کے جانا پڑتا ہے. اور ماشاءاللہ ابھی دبئی بالکل نارمل ہو گیا ہے ماشاءاللہ. سموتھ جیسے پہلے چل رہا تھا ابھی ویسے ہی چل رہا ہے ماشاءاللہ. کافی جگہ کا میں نے وزٹ کیا ہے. میں نے کہا آپ لوگوں کو ویڈیو بھی بنا کے دکھاؤں. دیکھیں فرینڈس ماشاءاللہ. ابھی تھوڑا ٹائم میں ادھر کافی رش ہو جاتا ہے ایوننگ میں. ابھی ہو رہے ہیں 5 ساڑھے 5 5:30. دیکھیں ماشاءاللہ ایوننگ کا ٹائم میں یہ کافی بک ہوتے ہیں اور جیسے چاہو بک کر سکتے ہو فرینڈس. دیکھیں ماشاءاللہ. تو فرینڈس دیکھیں ابھی جیسے یہ ایک چھوٹی سی بورڈ آئی ہے اور یہ گھومنے گئے تھے. دبئی مرینا کا ایریا ہے یہ والا. ابھی سب لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں وہاں سے یہاں تک ایسے پھر ایسے ادھر. یہ دیکھیں وہ دیکھیں سب لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں یہاں پہ آنے کے لیے کیونکہ ایوننگ میں یہاں پر ڈنر ہوتا ہے اس کروز کے اندر. کافی زبردست ہے. یہ والا انٹری گیٹ ہے ادھر. یہ پانی پینے کی جگہ ہے. کیسے پیتے ہیں ادھر بٹن ہے دبانا پڑتا ہے اس کو پھر پانی آتا ہے. یہ سب فل ہے. دیکھیں گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں اور وہ دیکھیں ادھر گاڑیاں کافی اٹکی ہوئی ہیں ادھر. یہ حال ہے آج بارش نے کیا ہے. کیا بنے گا فرینڈس. یہ آنے کا راستہ ہے اور دونوں آنے جانے کا بنایا ہوا ہے فرینڈس. یہ ہمارا DMCC ٹاور ہے. تو فرینڈز ابھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بارش ختم ہونے کے بعد یہ والا ٹرنل یہ والا پل نیچے سے کلیئر ہو گیا. بالکل پانی ختم ہو گیا. صاف اینڈ کلین کر رہی ہے. بارش ہو رہی تھی یا بارش ختم ہو چکی تھی تو یہ جگہ سے میں گزرا تھا. میں نے ویڈیو بنائی تھی. میں وہ بھی ویڈیو دکھاؤں گا جو آج کی ہے وہ بھی دکھاؤں گا. ماشاءاللہ پتہ بھی نہیں چلتا کہ بارش آئی ہے یا نہیں ہے. اگر وہ فرسٹ والی ویڈیو دیکھیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ بارش آئی تھی لیکن ابھی ریئل دیکھیں تو ایسا لگتا ہے بارش نہیں آئی. دیکھیں ماشاءاللہ یہ جگہ بالکل کلیئر ہو چکی ہے ورنہ یہاں پر اس دن کافی پانی تھا. رات کا ٹائم تھا. وہ ویڈیو بھی میں آپ لوگوں کو دکھا سکتا ہوں اسی کے اندر. اور الحمدللہ دبئی کافی کلیئر ہو چکا ہے اور ہو بھی رہا ہے ماشاءاللہ.